बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। दरूद पाक पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। सुबह सुबह नाश्ते का टाइम है। मैं किचन में आई हूँ, नाश्ता भी बना रही हूँ, साथ में मैंने कहा कि वीडियो भी बना लूँ। तो इसीलिए ज़रा कैमरा कभी एंगल सही देता है, कभी सही नहीं भी देता। एक हाथ से मैं बनाती होती हूँ, फिर बाद में मैं इस तरह करती हूँ कि मैं फ़ोन रख देती हूँ और फिर जब ऑमलेट तवे पर डाल के या रोटी डाल के तो फिर मैं बनाती हूँ वीडियो। इस तरह मुश्किल हो जाता है। तो ये तो रूटीन है ना, ज़िंदगी, मौत, खाना पीना, सुबह शाम, ये सब कुछ ज़िंदगी के साथ साथ चलता है। और हम देखते हैं कि ज़िंदगी हकीकत है ना, जैसे हमें ज़िंदगी हकीकत नज़र आती है, इसी तरह मौत भी ज़िंदगी की वो वाहिद हकीकत है जिस पर हर मज़हब, हर खित्ते के हर इंसान का यकीन भी है। हम सब ने मरना भी है और मौत का वक्त इंसानी ज़िंदगी का आईना होता है। तो ब्रॉनी वीर एक ऑस्ट्रेलिया की नर्स हैं। ऑस्ट्रेलिया के हॉस्पिटल में कई बरस यानी उन्होंने गुजारे हैं और उनकी जो ड्यूटी थी वो ऐसे डिपार्टमेंट में थी जहाँ पर ऐसे मरीज़ों को लाया जाता था जिनके बचने का कोई इम्कान बाकी नहीं रहता था। यानी ये लोग बिस्तर मर्ग पर होते हैं। बिस्तर मर्ग वो लम्हा है कि जहाँ आदमी अपनी शख्सियत भूल जाता है और जो बोलता है सच ही बोलता है। तो इन्होंने महसूस किया कि बिस्तर मर्ग पर मौजूद लोग जो है ना, कुछ मखसूस अफसोस ज़ाहिर करते हैं। तो 8 साल तजर्बे के दौरान उन्हें अंदाज़ा हुआ कि ये तमाम अफसोस मिलते जुलते हैं। तो मज़ीद जब गौर किया तो मालूम हुआ कि ये तमाम अफसोस अल्फाज और एहसास के फ़र्क से सिर्फ़ 5 तरह के होते हैं। यानी मेन अफसोस इनके 5 तरह के होते हैं ऐसे लोगों के। तो इस पर इन्होंने एक मज़मून भी लिखा और फिर उस पर एक किताब लिखी। तो उसमें अगर हम देखें ना तो 5 तरह के जो अफसोस हैं वो कौन से होते हैं। उनमें पहला अफसोस ये था कि काश मेरे अंदर इतनी जुर्रत होती कि मैं दूसरों की तवक्कुआत पर पूरा उतरने की बजाय अपने आप से मुखलिस होकर अपनी ज़िंदगी गुजारता। इसको हम देखेंगे। और इससे पहले मैं वीडियो में मेरा पोता आया हुआ है किचन में, तो मैं इससे पूछ रही हूँ कि क्या बात है। रूम में मैं बिस्किट देकर आई थी ना, तो मेरे ख्याल में इनके ख़त्म हो गए हैं, तो ये पूछने के लिए आए हुए हैं। चाय पी रही हैं? चाय क्या क्या ऊपर वाली दराज में रखे हुए थे। तो उनमें पहला अफसोस हमने देखना था कि क्या करते हैं ऐसे लोग, कि अक्सर लोग ना अपना प्रोफेशन और ज़िंदगी की जो बाकी सरगर्मियाँ हैं वो अपनी दिलचस्पी और टैलेंट के मुताबिक इख्तियार नहीं करते, बल्कि अपने वालिदैन, रिश्तेदारों, दोस्तों वगैरह की ख्वाहिश पर उन चीज़ों को इख्तियार कर लेते हैं, यानी किसी और की ख्वाहिश के मुताबिक। फिर इंतखाब भी दूसरों की मर्ज़ी के मुताबिक करते हैं, फिर सारी ज़िंदगी वही काम करते रहते हैं। ये इंसान का सबसे बड़ा अफसोस या पछतावा है जो वो इस दुनिया से जाते हुए ज़ाहिर करता है। लेकिन आप अभी ज़िंदा हैं और सांस ले रहे हैं, यानी हम अभी ज़िंदा हैं, सांस ले रहे हैं, तो अभी ताख़ीर नहीं हुई। लिहाजा इस अफसोस या पछतावे से बचने के लिए हम अभी से इरादा करें कि हमें अपनी ज़िंदगी अपने टैलेंट और फितरत के मुताबिक गुजारनी है, और हम इस वक्त जो कुछ भी कर रहे हैं इसके साथ साथ अपनी दिलचस्पी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए कोशिश करनी है। अगर हम यही सोचते रहेंगे कि लोग क्या कहेंगे, तो फिर हम भी वही ज़िंदगी गुजारते रहेंगे जो हमें पसंद नहीं है, और मुमकिन है कि हम भी फिर ऐसे ही अफसोस करते रह जाएं। तो इसी तरह दूसरा अफसोस ये होता है कि
کاش میں نے اتنی سخت محنت نہ کی ہوتی۔ تو جب آدمی مرنے کے قریب ہوتا ہے تو اسے یہ افسوس بہت شدت سے ہوتا ہے کہ اس نے ساری زندگی کمانے میں لگا دی، اس کے لیے، یعنی یہ کمانے کے لیے میں نے اپنا گھر بار چھوڑ دیا، اپنی فیملی کو وقت نہیں دیا۔ کتنے سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اور اسی لیے اپنے بچوں کے لیے یعنی وہ ٹائم گھر میں نہیں نکال سکتے، کیونکہ ان کا جو مستقبل ہے اس کو محفوظ کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ تو نہ تو ان کے پاس اپنے لیے وقت ہوتا ہے، نہ دوسروں کے لیے، تو بس محنت کرتے رہتے ہیں اور پیسہ کماتے رہتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ اتنا ہی کام کیجئے جتنا کام کرنے کی ضرورت ہے۔ عموماً لوگ سخت محنت کرتے ہیں اور پھر بیمار پڑ جاتے ہیں۔ تو اپنی پسند کا کام کرنے والوں کو یہ افسوس نہیں ہوتا کہ وہ اپنے لیے کام کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے لیے کام کرتے ہیں نا، اپنی پسند کا کام کرتے ہیں، انہیں پھر یہ افسوس نہیں ہوتا کہ انہوں نے اپنی پسند کا کام نہیں کیا تھا اور شوق کو پورا بھی نہیں کیا، کیونکہ وہ اپنے شوق کو پورا کرتے رہتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو پھر افسوس نہیں ہوتا، ورنہ دوسرا افسوس ہوتا ہی یہی ہے کہ کاش میں نے اتنی سخت محنت نہ کی ہوتی، جو اس کی مرضی یا اس کی پسند کے مطابق ہی نہ تھی۔ تیسرا افسوس جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ کاش مجھ میں اپنے احساسات کے اظہار کی جرأت ہوتی۔ ہم سب کسی نہ کسی وجہ سے اپنی فیملی، دوست، احباب اور اپنے باس سے یا سوسائٹی یا رسم و رواج کے ڈر سے اپنے احساسات کا اظہار نہیں کر پاتے۔ اکثر لوگ اپنے والدین سے اور والدین اپنی اولاد سے بھی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ بہت سے نوجوان اپنے والدین کی خدمت بھی نہیں کر پاتے، جو انسان کی زندگی کے آخری لمحات میں ایک افسوس بن جاتا ہے۔ لہٰذا آپ بھی کوشش کریں کہ اپنے والدین اور اپنے سے جڑے ہوئے لوگوں اور عزیزوں سے اپنے احساسات کا اظہار کریں اور انہیں بھی اپنے اس احساس کے بارے میں بتائیں، اس سے پہلے کہ یہ احساس کاش میں بدل جائے۔ چوتھا افسوس یہ ہوتا ہے کہ کاش میں اپنے دوستوں سے رابطے میں رہتا۔ دوست، خاص کر بچپن اور لڑکپن کے دوست، بہت مخلص ہوتے ہیں، لیکن جب ہم اپنی پروفیشنل لائف میں مصروف ہو جاتے ہیں تو ہمارا اپنے دوستوں سے رابطہ کمزور ہو جاتا ہے یا بالکل ختم ہی ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ کئی برس گزر جاتے ہیں اور ہم لوگ ان سے رابطے میں نہیں رہتے۔ یہ دوست ہمراز ہوتے ہیں، دکھ سکھ میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ بعض دوست فیملی سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہوتے ہیں، جن کے ساتھ ہم نے زندگی کے کئی برس گزارے ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہم کتنے ہی بڑے عہدے پر ہوں، ہم کتنے ہی مصروف ہو گئے ہوں، شادی کے بعد کتنے ہی ہم نے جھمیلے پال لیے ہوں، اپنے دوستوں سے رابطے میں ضرور رہنا چاہیے۔ پانچواں افسوس کیا ہوتا ہے کہ کاش میں خود کو خوش رکھتا۔ کوئی فرد یا چیز آپ کو خوش نہیں کر سکتی، خوشی آپ کے اندر کا معاملہ ہے۔ ماڈرن لائف سٹائل میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ چیزوں کو اس انداز سے پیش کیا جاتا ہے کہ اگر یہ چیز خریدو گے تو خوشی ملے گی، اس مقام تک پہنچ جاؤ گے تو خوش رہو گے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، اور خوشی کا تعلق کسی مادی چیز سے نہیں ہوتا، بلکہ یہ تو ایک پروسیجر کا نام ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ماؤنٹ ایوریسٹ کی چوٹی تک پہنچ جائیں گے تو آپ کو خوشی مل جائے گی، اور آپ کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ماؤنٹ ایوریسٹ کی چوٹی تک پہنچا دیا جائے تو کیا آپ خوش ہو جائیں گے؟ کبھی نہیں، کیونکہ خوشی دراصل ماؤنٹ ایوریسٹ تک پہنچنے میں نہیں، بلکہ وہاں تک پہنچنے کے لیے آپ جو محنت اور مشقت کریں گے اور کاوشوں کو عبور کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے، اسی میں آپ کو خوشی ہوگی۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خوشی جو ہے نا، یہ نہ تو خریدی جا سکتی ہے، پیسوں سے بھی نہیں ملتی۔ تو خوشی انسان کے اندر کی ایک چیز ہوتی ہے، ایک اطمینان کی چیز ہوتی ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کی زندگی میں ابھی تک کوئی بڑا گول نہیں ہے یا آپ نے کوئی گول مقرر نہیں کیا تو مقرر کریں، اور پھر اس کے لیے اپنی زندگی وقف کر دیں، اس سے آپ کو خوشی ہوگی اور اطمینان بھی ملے گا۔ یہ تھی ہماری بات چیت بھی، ساتھ میں کھانا بھی میں نے گوبھی بنائی ہے، آج آلو گوبھی بنائی ہے، اس میں سبز دھنیا وغیرہ بھی ڈالا ہے، تو ساتھ میں کھانا بھی میں نے آپ کو دکھایا ہے۔ اور آج ٹمپریچر بھی تھا مجھے کل سے، بلکہ 2-3 دن ہو گئے ہیں گلا خراب اور فلو وغیرہ، آج کل موسم بھی ایسا ہے،
سب گھر والوں کا بھی یہی حال ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین. اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیں، اور اچھا سا کمنٹ بھی کر دیا کریں. پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ. اللہ حافظ.